السلام علیکم ناظرین، مہران ٹی نیوز میں آیا مدثر عباس. تفصیلی خبروں کا پہرا ہے کہ نظر ہیڈ لائنز دے. کراچی میں نیپا چورنگی نرسری اور اچار بندن جی فائرنگ بجنا مارجیا ب زخمی. پولیس مجھے عملے میں مفتی تقی عثمانی محفوظ رہے گاڑی دے اچار بندن بینی طرف انگا فائرنگ گئی. والی وسیر مراد علی شاہ واقعین جو نوٹیس اور پو کراچی پولیس چیف کھان رپورٹ طلب. وزیر اعظم عمران خان چھو آئے بدعنوانی انسانی ترقی میں سب کا وی رنڈک ہوں ہے. کو بھی ملک غریب نہ ہوں پر کرپشن ان کے غریب بنائے چڑی ہے. ملائیشن وزیر اعظم مہاتیر موہن چھو آئے بدعنوانی جو خاتمہ آن انتہائی اہم ہے. ملائیشیا کرپشن کے خاتمے لائے سخت پالیسی رکھے تو پاکستان ملائیشیا کے کرپشن خلاف تجربن میں فائدہ وٹی سکے تو. اسلام آباد عرصا بازار منی لانڈرنگ کیس میں آصف زرداری فریال جادپور سمیت بن جوابدارن کے 8 اپریل سے پیش کرنے لائے نوٹس جاری کر چڑیا. کیس کی بدھنی عرصہ عدالت جو جج محمد ارشد ملک کندو. پیپلز پارٹی ملک میں مہنگائی میں اضافے تے وفاقی حکومت خلاف احتجاجی مہم ہلائن جو فیصلو کرے چھو. بلال بھٹو سرداری کی قیادت میں 26 مارچ کا مرحلے وار مہم کی شروعات کی ویندی. پہلے مرحلے میں کراچی کا لاڑکھانے بے مرحلے میں روڑی کا پشاور تین ٹرین مارچ کیا ویندو. ڈکارل ڈے تھر میں معصوم باڑا فوتن جو سلسلو بند نہ تھو. مٹی جی سول اسپتال میں خوراک کی کھوٹ بیمار جو شکار ودیک 3 باڑا فوتی ہوا. ہلندڑ مہینے فوت تھل بارن جو انگ ودی 39 تھی ویو. تلار میں پانی جی کھوٹ خلاف بدین بچاؤ کمیٹی کے سد سے شٹر بند ہڑتال. آباد کارن شہر کی احتجاجی ریلی بدین اسٹاف سے دھرنو. اگوان چھو بدین ضلع میں پانی اترادو کھوٹ پیدا کرے جیئن دجال کیا ویو ہے. پانی کھوٹ ختم کی وجے.